यहाँ तक हमारी बात मुकम्मल हो गई है कि सहाबा इकराम ने अहादीस मुबारका को सुना और उसको अपने हाफ़ज़े में महफूज रखा। हाफ़ज़े में महफूज रखने के साथ साथ एक काम और सहाबा इकराम ने भी किया कि सहाबा इकराम ने अहादीस मुबारका को लिखा और बहुत सी अहादीस मुबारका नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में लिखी हुई मौजूद थीं। सहाबा इकराम ने उनको लिखा और लिखने के बाद उसको दूसरों तक पहुँचाया। अहद नबवी में अहादीस मुबारका को लिखने के जो तरीक़े थे उसको हम 3 हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं। जो पहला तरीका था वो था कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम के अपने हुक्म से अहादीस मुबारका को लिखा गया, और जो दूसरा था वो ये था कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की इजाज़त से आपकी मजलिस में वो अहादीस मुबारका को लिखा गया। यानी पहला ये कि आपके हुक्म से अहादीस लिखी गई, और दूसरा ये कि आपने हुक्म तो नहीं दिया लेकिन आपकी इजाज़त से आपको पता था कि सहाबा किराम अहादीस लिख रहे हैं। और तीसरा तरीका ये था कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मजलिस में कोई बात इरशाद फरमाई तो सहाबा किराम ने मजलिस बर्खास्त होने के बाद उनको वो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के मुँह से निकले हुए अल्फाज को महफूज किया, महफूज रखा। और ये जो तीनों तरीके हैं उसके हवाले से, तीनों तरीक़ों के हवाले से हम बाज़ दलाइल का, बाज़ आसार का, बाज़ अहादीस का तज़किरा कर देते हैं मुख्तसरन। वैसे तो बात बहुत लंबी है लेकिन हम उनमें से बाज़ अहादीस का तज़किरा करके वो बात को ख़त्म करने की तरफ जाते हैं। वो जो पहला तरीका जिसका हमने तज़किरा किया कि अल्लाह के रसूल ने हुक्म इरशाद फरमाया कि अहादीस को लिखा जाए, तो इसके हवाले से जो पहली बात है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात, सदक़ात और खून बहा के अहकाम मुकम्मल वजाहत के साथ अमर बिन हज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को लिखवाए थे। और इसके हवाले से जो दूसरी दलील है, दूसरी हदीस है, वो ये है कि अल्लाह के रसूल अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जुहैना के नाम तहरीर लिखवाई थी। अब्दुल्लाह बिन उकैम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक तहरीर हमारे कबीला जुहैना को पहुँची जिसमें मुख्तलिफ़ अहादीस थीं, और ये हदीस भी थी कि मुर्दार जानवर की खाल और पट्ठे बग़ैर पकाए हुए काम में ना लाओ। तो ये जो बात है ये भी अल्लाह के रसूल के हुक्म से लिखी गई। तीसरी जो इस हवाले से दलील है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना हाज़री के वक्त हज़रत वाइल बिन हुजर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को एक सहीफ़ा दिया था जिसमें नमाज, रोज़ा, शराब और सूद वगैरह से मुतल्लिक़ अहकामात थे। और इस हवाले से जो चौथी बात है वो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका के आखिरी अय्याम में आमिलीन के लिए किताबुस सदका तहरीर करवाई। किताबुस सदका में जानवरों की ज़कात के मुतालिक मसाइल थे, तो अल्लाह के रसूल ने ख़ुद वो किताबुस सदका तहरीर करवाई जिसमें जानवरों की ज़कात से मुतालिक मसाइल मौजूद थे। उसके अलावा इस हवाले से जो पाँचवीं बात है वो ये है, हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के पास एक ऐसा सहीफ़ा मौजूद था जिसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लिखवाया था, और ये बात ऑन द रिकॉर्ड मौजूद है। हम तज़किरा इस बात का कर रहे थे कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने में जो अहादीस लिखी गई हैं उनको 3 पोर्शंस में तकसीम किया जा सकता है। पहला वो पोर्शन है जिसमें अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हुक्म इरशाद फरमाया हदीस मुबारका को लिखने का, और उसके बाद दलाइल का तज़किरा हमने कर दिया। दूसरा वो पोर्शन है कि जिसमें अल्लाह के नबी की इजाज़त से अहादीस मुबारका को लिखा गया, और इसके हवाले से भी हम बाज़ दलाइल का तज़किरा करते हैं कि आपकी इजाज़त से वो अहादीस मुबारका को लिखा गया है। जिस तरह कि अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के एक अमल के बारे में आता है कि अल्लाह के नबी ने जब खुतबा हज्जतुल विदा इरशाद फरमाया तो अबू शाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आए अल्लाह के रसूल के पास और उन्होंने अहादीस मुबारका को लिखने का कहा, तो अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि उक्तबूल अबी शाह, कि अबू शाह को लिख के दे दो। और उसके बाद जो कई सहाबा इकराम ऐसे थे कि जिन्होंने अपने सहाइफ़ अहादीस मुबारका के आपकी ज़िंदगी ही में तैयार कर रखे थे, और इसके हवाले से जो पहला सहीफ़ा हमें मिलता है वो हज़रत साद बिन उबादा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है। उनके साहिबज़ादे कहते हैं कि मैंने अपने वालिद का मकतूब ज़ख़ीरा अहादीस देखा। उसके अलावा एक दूसरा वो सहीफ़ा हज़रत अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मिलता है। इमाम बुखारी रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि उन्होंने अब्दुल्लाह बिन अबी औफ़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के हाथ से लिखवाए सहीफ़ा से हदीस पढ़ी। उसके अलावा एक तीसरा सहीफ़ा हज़रत समरा बिन जुंदब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का मिलता है। हज़रत समरा बिन जुंदब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने भी एक सहीफ़ा में अहादीस जमा कर रखी थीं, और उनकी वफ़ात के बाद उनके बेटे सुलेमान वहाँ से रिवायतें बयान करते थे। उसके अलावा एक चौथा सहीफ़ा वो हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का है। उनके बारे में आता है कि उन्होंने एक सहीफ़ा रकम किया था। इमाम मुस्लिम रहमहुल्लाह फरमाते हैं कि यह सहीफ़ा मनासिके हज से मुताल्लिक़ था। उसके अलावा एक सहीफ़ा हज़रत अब्दुल्लाह बिन अमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का आता है, और
حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کتابت کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت کا تذکرہ اس میں کیا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور صحیفہ جو کہ بہت ہی معروف ہے، جس کو صحیفہ صادقہ کہتے ہیں، اور یہ وہ صحیفہ ہے جو انہی حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کا ہم نے اوپر تذکرہ کیا ہے، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث پر مشتمل مرتب کیا تھا، جس کو صحیفہ صادقہ کہا جاتا ہے۔ یہ وہ صحائف ہیں جو ان صحابہ نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اجازت کے بعد اپنے پاس احادیث مبارکہ کو جو ہے وہ محفوظ رکھا، اور ان کے صحائف محفوظ رہے، اور یہ جو جتنے بھی صحائف ہیں اور ان میں موجود جتنی بھی احادیث ہیں، وہ جو ہمارے پاس احادیث کے الگ ذخیرے پہنچے ہیں سیاہ ستہ کی صورت میں، یا مسند احمد کی صورت میں، یا جو ہے وہ موطا امام مالک کی صورت میں، یا دیگر احادیث کی کتب کی صورت میں، ان احادیث سے مبارکہ میں ان صحابہ کے صحائف کے اندر موجود احادیث جو ہے وہ مرتب کر دی گئی ہیں۔ تو اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ایسا نہیں تھا کہ احادیث مبارکہ کو نظر انداز کیا جا رہا تھا، یا جس کی مرضی تھی وہ آگے پہنچا رہا تھا، تو ایسا نہیں تھا، بلکہ صحابہ اکرام اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے منہ سے نکلے ہوئے الفاظ کو پورے اہتمام کے ساتھ اپنے ذہنوں میں بھی محفوظ رکھ رہے تھے، اور ذہنوں کے ساتھ ساتھ اپنے جو ہے وہ صحائف جو تھے ان کے پاس لکھے ہوئے وہاں بھی محفوظ کر رہے تھے۔ تو اس کے حوالے سے جو آخری اور تیسرا پورشن ہے وہ یہ ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کسی مجلس میں کوئی بات ارشاد فرمائی، تو آپ کے اس مجلس سے جانے کے بعد صحابہ کرام نے اللہ کے نبی کے الفاظ کو یاد کیا، دہرایا، ریپیٹ کیا، اور اس کے حوالے سے صرف ایک حدیث کا ہم تذکرہ کرتے ہیں۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ ہم جب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم سے درس حدیث لینے بیٹھتے تھے تو اکثر درس میں بیٹھنے والوں کی تعداد 60 آدمیوں کے لگ بھگ ہوتی تھی، اور جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مجلس سے تشریف لے جاتے تو ہم شرکاء باری باری حدیث کو دہراتے تھے، اور جب ہم اٹھتے تھے تو ہم کو حدیثیں اس طرح یاد ہوتی تھیں گویا ہمارے دلوں میں ان کو بو دیا گیا ہے۔ تو اس حدیث سے ایک صحابی کی اس بات سے، اور وہ دلائل اور وہ روایات جن کا تذکرہ ہم نے اوپر کیا ہے، اس سے اندازہ ہو سکتا ہے کہ صحابہ کرام جو ہے وہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے الفاظ کو دین کا حصہ سمجھتے تھے، اور ان الفاظ سے، آپ کے افعال سے، آپ کے فرامین سے دین و عقیدہ میں اور عمل میں اضافہ کرتے چلے آ رہے تھے۔ ایسے میں ایک اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر احادیث مبارکہ دین کا حصہ تھیں تو جو جلیل القدر صحابہ کرام ہیں، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے صحابہ کرام ہیں، تو ان سے احادیث مبارکہ زیادہ روایت ہونی چاہیے تھیں، جبکہ ہمیں یہ بات نہیں ملتی ہے۔ تو ایسے میں سوچنے کی بات یہ ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا قرآن کریم کو لکھنے میں کیا ان کی کوئی کاوش، ان کی کوئی کوشش موجود ہے؟ تو اس کا جواب نہ میں ہے۔ تو سوچنے کی بات یہ ہے کہ ہر صحابی کا اپنی ایک اسپیشلٹی تھی، اپنا ایک میدان تھا جس میں وہ کام کرتے تھے۔ بعض صحابہ کا میدان احادیث مبارکہ تھیں، اور بعض صحابہ اکرام کا میدان قرآن کریم کا میدان تھا، اور اسی حوالے سے ہم نے حافظ زبیر صاحب سے بات کی تو انہوں نے اس کا جو جواب دیا اس کو سنتے ہیں، اور اس کے بعد آپ سے اجازت لیتے ہیں۔ دیکھیں، یہ شبہ بھی میرے خیال میں ویلڈ نہیں ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ صحابہ کرام کے فیلڈز تھے، ٹھیک ہے، میدان تھے۔ تو جو خلفائے راشدین ہیں وہ مسلمانوں کی جو اجتماعیت ہے اس کی باغ دوڑ سنبھالنے کے حوالے سے، ٹھیک ہے، مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خلافت اور سیاست کے باب میں جو ہے وہ ان کی بڑی خدمات ہیں اس حوالے سے۔ ایون کہ آپ اس بات پہ ذرا غور کر لیں تو یہ شبہ جاتا رہتا ہے کہ قرآن کے منتقل کرنے میں خلفائے راشدین کی کیا کنٹریبیوشن ہے، ٹھیک ہے۔ مطلب حضرت ابوبکر رضی اللہ عنہ کے زمانے میں جمع قرآن ہو رہا ہے تو کون سے صحابی ہیں خلفائے راشدین میں سے، ٹھیک ہے، جن کو جمع قرآن کی ذمہ داری سونپی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ حضرت زید بن ثابت سب سے آگے نظر آتے ہیں نا، ٹھیک ہے۔ اور اسی طرح سے جمع عثمان میں بھی آپ دیکھ لیں کہ کون سے صحابہ ہیں، حضرت عمر ہیں وہاں پہ، ٹھیک ہے، اور اسی طرح سے اور صحابہ ہیں۔ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ جو ہے وہ خود تو خیر آرگنائزر تھے، اس کے منتظم تھے، حضرت علی کو انہوں نے اس میں ڈالا۔ کہنے کا مقصد یہ کہ شعبہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قرآن کی بات کی تو کہا کہ ابی بن کعب جو ہیں وہ اقرا، ان میں سب سے بہترین قرآن پڑھنے والے ہیں۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کی قرآن کی تعریف کی ہے، ٹھیک ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ کہ صحابہ کے فیلڈز تھے، کچھ قرآن میں ایکسپرٹس ہو گئے، کچھ حدیث میں، کچھ فقہ میں ایکسپرٹ ہو گئے۔ اب فقہ میں جو ہے وہ حضرت عبداللہ ابن عباس ہیں، عبداللہ ابن مسعود ہیں۔ مجھے بتائیں کہ وہ فتاویٰ جو عبداللہ ابن عباس، عبداللہ بن مسعود سے آپ کو ملتے ہیں، وہ فقہی انسائیکلوپیڈیا آپ حضرت ابوبکر اور عمر سے اس طرح سے دکھا سکتے ہیں،
ٹھیک ہے، حضرت عمر کی کنٹریبیوشن ہے فقہ میں، لیکن حضرت عبداللہ بن عباس کا جو ہے وہ معاملہ زیادہ نمایاں ہو گیا. ایون کہ تفسیر قرآن میں دیکھیں حضرت عبداللہ بن عباس کتنے نمایاں ہو گئے. ٹھیک ہے، تو مختلف صحابہ کے مختلف فیلڈز ہیں، اس لیے یہ شبہ پیش کرنا، یہ شبہ تو پھر ہر فن میں آئے گا. ٹھیک ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ قرآن کا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اہتمام نہیں کیا آگے پہنچانے کا، یا تفقہ کا اہتمام نہیں کیا. آپ کہیں کہ جی کوئی صحابہ کرام کوئی فتویٰ دیتے ہی نہیں تھے، نہیں، ایسا نہیں.